أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. رب زدني علما، رب زدني علما، رب زدني علما. محترم سامعين الكرام، سرپرست صاحبان اور عزیز بچوں، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فیرس فلاور اسکول کی جانب سے چلائے جانے والی دینیات کلاسز کے 27ویں سبق میں آپ کا خیر مقدم کرتا ہوں. امید کرتا ہوں اب تک کے تمام اسباق یاد ہو گئے ہوں گے انشاءاللہ تعالی. تو آئیے آج پورا سورہ ماعون مکمل پڑھیں گے ہم انشاءاللہ، سٹارٹنگ سے پہلی آیت سے انشاءاللہ عزیز. چلیے ایک مرتبہ تعوذ اور تسمیہ پڑھ لیجئے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ارأیت الذی یکذب بالدین. ترجمہ: کیا آپ نے اس شخص کو دیکھا جو دین کو جھٹلاتا ہے؟ فَذَلِكَ الَّذِي يَدُعُّ الْيَتِيمِ. ترجمہ: اور یہی وہ ہے جو یتیم کو دھکے دیتا ہے. وَلَا يَحُضُّ عَلَى طَعَامِ الْمِسْكِينِ. ترجمہ: اور مسکین کو کھلانے کی ترغیب نہیں دیتا. فَوَيْلٌ لِلْمُصَلِّينَ. پھر بڑی خرابی ہے ان نماز پڑھنے والوں کی. الذین هم عن صلاتهم ساهون. جو اپنی نماز سے غافل ہیں. الذين هم يراءون. يراء کو کھینچنا ہے، یہاں پر مد ہے تو اسی لیے يراءون. الذين هم يراءون. ترجمہ: جو دکھاوا کرتے ہیں، یعنی کہ نماز پڑھنے کے لیے یا تو پہلے تو پڑھتے نہیں ہیں، اور جو پڑھتے ہیں وہ دکھاوے کے لیے جو نماز پڑھتے ہیں ان کے لیے بڑی خرابی ہے، بول رہے اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے، دکھاوے کے لیے، کسی کو دکھاوے کے لیے نماز نہیں پڑھنا ہے. لوگ ہم کو دیکھ کے جو ہے نا تعریف کریں گے، ارے دیکھیے کتنا اچھا پانچ وقت کے نمازی ہے. یا پھر اپنے ماں باپ کو دکھانے کے لیے نماز نہیں پڑھنے کا ہے، ماں باپ بول رہے ہیں، ارے پپا بول رہے ہیں، ممی بول رہے ہیں نماز پڑھنے کے لیے، چلیے دل نہیں چاہ رہا پھر بھی اب انہوں بول رہے، بول کے ان کو دکھانے کے لیے نماز پڑھ رہے، تو اس کے لیے بڑی خرابی ہے، بول رہے اللہ تعالیٰ. اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھنا ہے ہم کو، کسی کو دکھانے کے لیے نماز نہیں پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، آگے آیت پڑھیے. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. یہاں پر عین اور یہاں پر عین، یہ دونوں عینوں کو ذرا توجہ سے پڑھیے، غور سے، اور جو ہے نا ظاہر کر کے، عین کو اچھے سے ظاہر کر کے پڑھنے کی کوشش کریے انشاءاللہ العزیز. پڑھیے پھر سے. وَيَمْنَعُونَ الْمَاعُونَ. اور معمولی سی
आम जरूरत की चीजें तक लोगों को नहीं देते, यानी कि छोटी छोटी चीजें, जरूरत की चीजें लोगों को, दूसरों को अगर किसी को जरूरत पड़ी तो नहीं देते, वैसे लोगों के लिए बड़ी खराबी है, बोलके बोल रहे हैं अल्लाह ताला। ठीक है, ये आखिरी आयत एक मरतबा और एक बार पढ़ लीजिए। वयमनउनल माउन, और मामूली सी आम जरूरत की चीजें तक लोगों को नहीं देते। ठीक है, चलिए आज सूरह माउन मुकम्मल हो चुका है। सूरह माउन में 7 आयतें हैं, जो इंशाअल्लाह अज़ीज आप अच्छे से याद कर लीजिए। ठीक है, पक्का याद कर लीजिए तजवीद के साथ और तर्जुमे के साथ में इंशाअल्लाह अज़ीज, और इसको कल हम समझने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह बरोज़े जुमा, जुमा के दिन ये पूरे सूरह माउन को एक मरतबा शुरू से आखिर तक समझने की कोशिश करेंगे कि अल्लाह ताला इसमें क्या फरमा रहे हैं। ठीक है, चलिए अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू व आखिर दुआना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।